شاہ محمود قریشی کی کابل میں عبوری وزیر اعظم ملا حسن اخند سے ملاقات، تجارتی اور اقتصادی تعاون بڑھانے پر گفتگو۔ وزیر خارجہ نے کہا پاکستان افغانستان میں دیرپا امن و استحکام کا خواہاں ہے، دو طرفہ تجارت بڑھانے کے متمنی ہیں۔ ڈی جی آئی ایس آئی لیفٹنٹ جنرل فیض حمید بھی موجود تھے۔ وزیر اعظم عمران خان سے وزیر داخلہ شیخ رشید کی ملاقات، افغانستان کی صورتحال پر تفصیلی گفتگو، ملکی سیاسی صورتحال پر بھی غور کیا، امن و امان کی صورتحال پر بریفنگ دی گئی۔ آمدن سے زائد اثاثے خورشید شاہ کی ضمانت منظور، سپریم کورٹ کا 1 کروڑ کے مچلکے جمع کرانے کا حکم۔ جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے، 2 سال سے زائد ہو گئے، نیب الزامات ثابت نہ کر سکا، گرفتار رکھنے کا سبب نہیں بتا سکا۔ پی پی رہنماؤں کا کہنا ہے کیس بدنیتی پر مبنی تھا، پیپلز پارٹی کے لیے کوئی اشارہ تھا، ہے اور نہ ہوگا، صرف عوام کے اشارے پر چلتے ہیں، لانگ مارچ ہوگا، حکومت کو رخصت کریں گے۔ فورن فنڈنگ کیس میں تحریک انصاف کے اکاؤنٹ چیک کرنے کی اجازت مل گئی، تمام دستاویز کا خود جائزہ لوں گا، سلیم مانوی والا کہتے ہیں تباہی کی طرف جا رہے ہیں، آئندہ 3 ماہ میں بحران آنے والے ہیں، عوام بھوک کی وجہ سے سڑکوں پر آئیں گے۔ پی ڈی ایم کا مہنگائی کے خلاف اسلام آباد میں بھی احتجاج، کارکنوں کی 12 کروڑ آمد جاری، احسن اقبال کہتے ہیں حکومت مخالف احتجاج ملکی سطح پر ہوگا، حتمی منزل اسلام آباد ہے، آنے والے دنوں میں مہنگائی کے مزید ایٹم بم چلیں گے۔ روپے کی قدر میں کمی، ڈالر پھر تگڑا ہو گیا، انٹر بینک میں 53 پیسے مہنگا، 174 روپے کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا، 5 ماہ میں ڈالر 21 روپے 82 پیسے مہنگا ہو چکا ہے۔ کرونا نظر نہیں آتا، ڈینگی تو نظر آتا ہے، وائرس کنٹرول کرنے کے لیے مناسب بندوبست کیا جائے، چودھری پرویز الہی کا مطالبہ، کہا عوام کو مہنگائی کے جن کے تسلط سے نکلنا ہوگا، مسائل کا واحد حل بلدیاتی نظام ہے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔